بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. دبئی حکومت نے اور باقی ریاستوں نے بھی اس میں عمل کر رہے ہیں. ان کا کہنا ہے کہ اگر کوئی مزدور سے یا مزدوری کرواتا ہے اور اگر وہ اس کو نبو یا شربت وغیرہ نہیں دے گا تو پر مزدور جو ہے ان کو 50,000 درہم کا جو ہے جرمانہ کیا جائے گا. تو آپ یاد سے انہوں نے لاگو کر دی. انہوں نے کہا پہلے بھی ہم نے کیا تھا لیکن اب اس پہ سختی کی جائے گی اور پکڑا جائے گا. اور آپ کو بتاتا چلوں آپ لوگ ضرور اس پہ احتیاط کریں. اب وہ پکڑ رہے ہیں, ہر طرح تک کے جرمانے کیے جا رہے ہیں. اگر آپ کے پاس 100 بندہ کام کرتا ہے اور اگر آپ نے پانی اور شربت وغیرہ وہاں پہ نہیں ان کو پلاتے تو 100 کو 50 سے لگانے 15 لاکھ درہم تک آپ کو جرمانہ کیا جائے گا. یہ صرف اس لیے بتا رہا ہوں تاکہ آپ بھاری جرمانے سے بچ سکیں اور احتیاط کریں, اور جس طرح باقی رولز کو وہاں پہ عمل کرتے ہیں تو اس میں اس کا حصہ ڈال لیں. یعنی اس کو بھی آپ پہ عمل کریں, نہیں تو آپ شربت وغیرہ اگر انہوں نے کہا نیبو پانی ہو گیا, لیمن دیے جائیں ورکرس کو, مزدوروں کو جو فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں, جو برج بناتے ہیں, بلڈنگیں بناتے ہیں, تو یہ انہوں نے لازمی کر دیا. نہیں تو پر ہیڈ جو ہے جتنے مزدور کام کرتے ہوں گے 50,000 درہم جو ہے جرمانہ کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ آپ سب کو اور ہم سب کو ہر طرح کے جرمانے سے بچا کے رکھے, اس بات کو ان لوگوں تک پہنچائے جو اس طرح کے کام ورکر سے لیتے ہیں تاکہ وہ بھاری جرمانے سے بچ سکے اور آپ کا بھی فائدہ ہو سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.